بتائیں جہلم کے مختلف علاقے بھی زلزلے سے متاثر ہوئے۔ رانجہ بیرہ پنڈی موڑ میں مکانات اور دیواریں گرنے سے متعدد افراد زخمی ہوئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بابر حسین سے۔ جی بابر، مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی ہاں جی، بالکل اس وقت میں موجود ہوں ڈی ایچ کیو جہلم کی ایمرجنسی کے باہر۔ جو ہے دوپہر کے وقت جو زلزلہ آیا ہے، اس زلزلے سے جو میرپور، آزاد کشمیر اور مختلف علاقوں میں جو تباہی ہوئی ہے، جو کہ لوگ جاں باغ بھی ہوئے ہیں اور زخمی بھی ہوئے ہیں، اس وقت جہلم میں کیا صورتحال ہے؟ میرے ساتھ ایم ایس ڈی ایچ کیو فاروق بنگش موجود ہیں۔ سر بتائیے گا کہ اس وقت جہلم کی صورتحال کیا ہے؟ جہلم کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس 19 انجرڈ پرسن کو لایا گیا ہے، جس میں سے 11 جو ہیں وہ مرد حضرات تھے اور جو 9 تھے اس میں خواتین تھیں، اور ایک ان لکلی ایک خاتون جو ہے وہ ایکسپائر ہو گئی ہے، راستے میں ہی ایکسپائر ہو گئی تھی۔ اور یہاں پہ ہماری جتنی بھی پوری ٹیم ہے، جس میں ہمارے سرجن صاحب شامل ہیں، ہمارے اے ایم ایس، ڈی ایم ایس، ساری ٹیم یہاں پہ موجود تھی، اور ان کی سپرویژن میں ہم نے جتنے بھی انجرڈ پرسنس ہیں ان کو معمولی چوٹیں آئیں، سب کو آئی ہیں، اور ان کو پراپر یہاں پہ ہر قسم کی ہم نے ادویات دے دیے ہیں، پوری ٹریٹمنٹ دے دیے ہیں، اور اب وہ پوری طرح ریکور ہیں۔ اور ساتھ یہ بھی کہتا چلوں کہ میں نے یہاں پہ اسپیشل ایک ایمبولینس جو ہے وہ وہاں پہ دو ڈاکٹروں کو تیار کیا ہے، ساتھ میں نے اس میں 50 کٹیں تیار کر کے ان کو فوری طور پر میرپور میں نے بھجوا دیا ہے، اور ساتھ ایک میں نے 15 بیڈ کا جو وارڈ ہے وہ میں نے اسپیشل خالی کر دیا ہے، آنے والی کوئی ایمرجنسی ہو تاکہ ہم اس کو آسانی سے کور کر سکیں۔ جی بالکل، اس وقت ڈی ایچ کی انتظامیہ جو ہے مکمل الرٹ ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ کسی بھی ہنگامی صورت